Please subscribe my channel World History 360 and press the bell icon for more updates. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज जो मैं बायोग्राफ़ी आप लोगों के सामने बताने वाला हूँ वो एक बहुत ही अजीम शख्सियत मौलाना साद रिज़वी साहब के बारे में है, जो कि अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब के फर्जंद अर्जमंद हैं। और मौलाना जो साद रिज़वी हैं वो मौलाना खादिम हुसैन रिज़वी की वफ़ात के बाद तारीख़ लब्बैक या रसूलुल्लाह या तारीख़ लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हैं और इस जमात के को ओवरऑल वो कंट्रोल कर रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताता हूँ कि मौलाना साद जो रिज़वी साहब हैं, इन्होंने अपनी जो तलीम है इन्होंने प्राइमरी तक तलीम शुरू में हासिल की, फिर ये हाफ़िज़ कुरान हुए और हाफ़िज़ कुरान होने के बाद इन्होंने तजवीज़ के साथ जो कुरान पाक है उसको पढ़ा और बाकायदा उसका कोर्स किया। और इसके बाद जो है आपने दरस निज़ामी किया और दरस निज़ामी आपने अपने वालिद अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब से किया और तकरीबन 8 साल में आपने वो मुकम्मल किया। और इसी 8 साल के अंदर आपने ये पहले मिडल किया, फिर मैट्रिक की, FA किया और फिर जो है आपने MA में भी एडमिशन लिया और MA पास किया। तो इसी तरह से अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब के जो बेटे अल्लामा साद रिज़वी साहब हैं, इन्होंने जनाब थोड़े अरसे के अंदर बहुत ज़्यादा मेहनत की और उसके नतीजे में इन्होंने दीन की तलीम भी हासिल की और दुनियावी तलीम भी हासिल की। मैं आप लोगों को ये बताता चलूँ थोड़ा सा कि अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब जो कि तारीख़ लब्बैक पाकिस्तान के अमीर थे और उन्होंने सबसे पहले फैज़ाबाद के अंदर जो है 2016 के अंदर एक धरना दिया था और उस धरने का मकसद ये था कि मुमताज़ हुसैन कादरी साहब को रिहा किया जाए, जो कि सलमान तसीर के कत्ल केस में उनको पकड़ा गया था। और आखिरकार जो है मुमताज़ हुसैन कादरी साहब को हुकूमत ने फांसी दे दी थी और उसके नतीजे में अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब ने धरना दिया था। और वहाँ पर उस धरने के बाद जो है हालात बहुत ज़्यादा कशीदा हुए और उसके बाद ये वाली जो जमात है तारीख़ लब्बैक पाकिस्तान, ये ज़्यादा मशहूर हुई। और अल्लामा खादिम हुसैन साहब की ज़िंदगी के बारे में पहले ही वीडियो अपने चैनल पर अपलोड कर चुका हूँ, प्लीज़ आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं। तो इसी तरह से अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब के जो बेटे ये साद रिज़वी साहब हैं, इन्होंने भी अपनी वालिद के साथ साथ ये भी जनाब मुख्तलिफ़ मीटिंग्स के अंदर, मुख्तलिफ़ जलसे जुलूसों के अंदर इन्होंने भी ये भी बाकायदा से जनाब हिस्सा लेते रहे हैं। और अल्लामा खादिम हुसैन साहब की वफ़ात के बाद इनको बाकायदा से TLP का जो है सदर बना दिया गया है। और आपने अपनी पूरी ज़िंदगी अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब की तरह अल्लामा साद रिज़वी ने भी अपनी पूरी ज़िंदगी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हुर्मत पर मार मिटने का अहद किया है, अज़म किया है। और आपके हाथों पर लाखों लोग बैत कर चुके हैं इस थोड़े से अरसा के अंदर। और ये काफ़िला TLP का बहुत बड़ा जो है अब एक बढ़ता ही जा रहा है और ये बहुत बड़ा काफ़िला बन चुका है। लोग जो हैं अल्लामा खादिम हुसैन साहब की वफ़ात का जो जनाज़ा था वो बहुत बड़ा जनाज़ा था। उस जनाज़े को देखने के बाद लोगों ने बहुत ज़्यादा TLP की तरफ रुझान किया है, TLP को ज्वाइन किया है। और अल्लामा खादिम हुसैन साहब की जो रिज़वी की ये जमात है, ये सच्ची जमात है और इसके लिए उन्होंने जनाब अपना तन मन धन कुर्बान करने का अज़म किया है। और अल्लामा खादिम हुसैन साहब के साथ जिस तरह लोग प्यार करते थे उससे बढ़कर अल्लामा साद रिज़वी के साथ लोग जो हैं वो प्यार करते हैं और बहुत ज़्यादा जो है इनको अक़ीदत से देखते हैं और इनको बहुत ज़्यादा जो है वो प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। आप लोगों को मैं ये भी बताता चलूँ कि अल्लामा खादिम हुसैन साहब रिज़वी की वफ़ात का जब 40वां था लाहौर के अंदर,
تو وہاں پر شام سے کچھ لوگ آئے تھے، بہت بڑے بزرگ آئے تھے شام سے، اور وہ غوث اعظم کے مرید تھے، تو انہوں نے بھی سعد رضوی صاحب کو اپنا امیر مانا ہے، سعد حسین رضوی صاحب کے ہاتھوں پر بیعت کیا ہے۔ تو باقاعدہ جو ہے انہوں نے سعد رضوی صاحب کے ہاتھوں پر بیعت کی ہے، اور یہ بہت ہی ایک امپارٹنٹ بات ہے، اور اس سے جو ہے سعد رضوی صاحب کا جو ایک مرتبہ ہے اور جو ایک ان کا معیار ہے وہ اور زیادہ بڑھ گیا ہے۔ اب لوگ جو ہیں اس تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ دن بدن جڑتے جا رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں بہت زیادہ لوگ جو ہیں اس کو جوائن کر چکے ہیں۔ جب سے آپ امیر بنے ہیں، آپ نے جناب اپنے والد کی طرح بھی ڈٹ کر ان تمام کارروائیوں اور حکومت کے ساتھ جتنے بھی علامہ خادم حسین صاحب رضوی کے جناب معاہدے تھے، جس طرح کے فرانس کی گورنمنٹ نے سرکاری سطح پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گستاخی کی تھی، اس کے نتیجے میں علامہ خادم حسین رضوی صاحب نے یہ دسمبر میں جو ہے ایک دھرنا دیا تھا، اور اس کے نتیجے میں وہاں پر ہی آپ کی وفات ہوئی تھی۔ اور علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی وفات کے بعد جو ہے آپ سعد رضوی صاحب نے بھی انہی جو جتنے بھی حکومت کے ساتھ معاہدے ہوئے تھے ان پر مر مٹنے کا عزم کیا ہے، اور یہ معاہدہ ہوا تھا پیر نور الحق قادری صاحب اور بریگیڈیئر اعجاز شاہ کے درمیان، جو کہ اس وقت وزیر دفاع تھے۔ اور علامہ خادم حسین صاحب رضوی کی وفات کے بعد یہ کہا گیا تھا کہ 3 ماہ کے بعد جو ہے وہ فرانس کا جو سفیر ہے اس کو دربدر کر دیا جائے گا، اس کو ملک سے نکال دیا جائے گا۔ تو 3 ماہ گزرنے کے بعد دوبارہ سے پھر وزیر دفاع بنا دیے گئے شیخ رشید، اور پھر نور الحق قادری، ان دونوں نے پھر ٹی ایل پی کے جو سربراہ سعد حسین رضوی صاحب ہیں ان کے ساتھ معاہدہ کیا، 2 ماہ کا ٹائم دیا، اور پھر جو ہے اب 2 ماہ گزر گئے تھے، اور 20 مارچ کو 2 ماہ کمپلیٹ ہو جانے تھے، تو 20 اپریل کو 2021 میں، تو 20 اپریل آنے سے پہلے ہی حکومت نے سعد حسین رضوی صاحب کو گرفتار کر لیا ہے، جس کے نتیجے میں ٹی ایل پی کے جو لوگ ہیں انہوں نے ملک گیر ہڑتال کی جناب ایک پیشکش کی، اور اس کے نتیجے میں انہوں نے جناب ملک کو جام کر دیا۔ ملک کے کونے کونے کے اندر جو ہے وہ جلد سے جلوس شروع ہو گئے، اور حکومت کے لیے ان کو ہینڈل کرنا بہت زیادہ مشکل ہو گیا۔ حکومت نے رینجرز کو طلب کیا، اور بجائے اس کے کہ حکومت ان کے ساتھ مذاکرات کرتی، حکومت مذاکرات کرنے میں مکمل ناکام ہو چکی، اور کیونکہ اس کی ایک ریزن یہ بتائی جا رہی ہے کہ حکومت فرانس کے سفیر کو اس وجہ سے نہیں نکال رہی کیونکہ فرانس جو ہے وہ یورپین یونین کا ایک ممبر ہے۔ یورپین یونین کے اندر 28 کنٹریز ہیں، اور یہ یورپی یونین کے جتنے بھی 28 کنٹریز ہیں ان کا آپس میں ایک بہت بڑا اتحاد ہے، اور اس اتحاد کی وجہ سے جب بھی ان کے ایک کنٹری کے ساتھ کوئی مسئلہ بنتا ہے تو سارے کنٹری جو ہیں وہ اس کو جناب ایک یونٹی کے طور پر لیتے ہیں۔ اگر ایک کنٹری کا کوئی ملک دشمن ہے تو سارے کنٹری اس کے خلاف ہو جاتے ہیں، ایک کا کوئی دوست ہے تو سارے جناب اس کے دوست ہیں۔ تو اس وجہ سے حکومت کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کے تقریباً 25 لاکھ کے قریب لوگ یورپین یونین کے جو ممبر کنٹریز ہیں ان کے اندر رہ رہے ہیں، تو اس وجہ سے ان کے سفیر کو نکالنا جو ہے وہ ناممکن ہوتا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں حکومت نے جناب کریک ڈاؤن شروع کیا، انسو گیس کا استعمال کیا، اور اس کے نتیجے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ تقریباً ٹی ایل پی کے کچھ لوگ شہید ہو چکے ہیں، 4 سے 5 لوگ، اور اسی طرح پولیس والے جو ہیں وہ بھی 3-4 لوگ جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی گمبھیر اور نازک صورتحال جو ہے وہ بن چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی صورتحال سے پاکستان کو بچائے، کیونکہ ہم سب پاکستانی ہیں، ہم سب مسلمان ہیں، ہم ایک دوسرے کو نقصان نہ پہنچائیں تو بہتر ہے۔ آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی دنیا کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے خلاف کوئی بھی بات کرے، کوئی بھی بکواس کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کو نیست و نابود کرے، اور امت مسلمہ کا آپس میں اتحاد و اتفاق قائم فرمائے، تاکہ مسلمان ہر فورم پر اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ازواج مطہرات، صحابہ کرام، تمام لوگوں کا دفاع کر سکیں،
اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس الاٹ۔ اللہ حافظ۔